Hello guys and good morning again with Muhammad Naeem Sikandar. आप ये बताएं कि कितना टाइम लगता है पेशावर से इस्लामाबाद तक? नॉर्मल स्पीड में अगर आप जाते हैं तकरीबन 120 तक तो आपको डेढ़ घंटा लग जाता है इस्लामाबाद टूल प्लाजे तक पहुंचने के लिए। सही, मोटरवे ये सीधा बना हुआ है लाहौर तक, लेकिन अभी हम इस्लामाबाद जा रहे हैं तो आपको दिखाते हैं कि कैसा है ये मोटरवे। भाई मोटरवे के साथ जो है क़ियाम व तवाम यानी सर्विस एरिया भी होता है तकरीबन 40-50 किलोमीटर पे। यहाँ पे आपको मिलेगा सर्विस एरिया जहाँ पे आप खाना खा सकते हैं, रेस्ट कर सकते हैं, शॉप होती है इस तरह, जैसे ये 24 मार्ट के नाम से 24 घंटे खुला हुआ ये शॉप है और यहाँ से आप कोई भी चीज़ आपको चाहिए तो आप वो परचेज़ कर सकते हैं। और दूसरा फिर यहाँ पर ये रेस्टोरेंट होता है और रेस्टोरेंट्स होते हैं, सिटिंग एरिया होता है, डाइनिंग एरिया होता है और बहुत सारे रेस्टोरेंट्स होते हैं। तो ये जगह जगह पे यहाँ मोटरवे में ये भी आपको मिलेंगे। जा रहे थे इस्लामाबाद लेकिन अचानक हमने फैसला किया और नईम भाई ने ख्वाहिश का इजहार किया कि हम जाएंगे कहाँ? फैसलाबाद। फैसलाबाद हम लोग जा रहे हैं भाई और वही लाहौर वाला मोटरवे है, इस्लामाबाद टू लाहौर वाला मोटरवे। तो पहले हमने आपको सिर्फ दिखाना था पेशावर टू इस्लामाबाद, लेकिन अब आपको दिखाएंगे पेशावर टू फैसलाबाद।
ابھی ہم یہ کلر کہار کے ایریا میں رکے ہوئے پیٹرول بھرنے کے لیے, اور یہ جو کلر کہار کا بھی ایریا ہے یہاں پہ, یہ بہت خوبصورت ہے. یہ موٹر وے کے اوپر یہاں پہ ریسٹورینٹس ہے, دیجی ریسٹورینٹس, اور ساتھ میں امریکن جتنے بھی برانڈز ہیں, میک ڈونلڈ, کے ایف سی, سب وے, وہ سارے بھی یہاں پہ اویلیبل ہیں. اور ساتھ میں یہ چھوٹے چھوٹے شاپس ہیں گروسری کے, پیٹرول پمپ ہیں, اور علاقہ جو ہے بہت صاف ستھرا ہے بالکل. یہ ایریا تو آپ کو ایسے لگتا ہے جیسے آپ یورپ وغیرہ میں کہیں پہ اسٹاپ کر رہے ہو راستے میں. وہ پیچھے دیکھیں نا, وہ سارا وہاں پہ برانڈز ہے. اور ابھی ہم چونکہ پہلے ہم جا رہے تھے اسلام آباد, تو ابھی ہم جا رہے ہیں فیصل آباد. ابھی ہم نے ایک چھوٹا سا اسٹاپ کیا ہے, 4 گھنٹے ہو گئے ہیں ہمیں پشاور سے, اور 1.5 گھنٹہ اور رہتا ہے فیصل آباد. یہ موٹر وے پہ ایک اور جو ہے سروس ایریا ہے, تو ہلکا پھلکا ہم نے کہا کچھ کھا لیتے ہیں, تو برگر وغیرہ کھائیں گے, فاسٹ فوڈ. یہ یہاں پہ کے ایف سی ہے بیک گراؤنڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ ہر سروس ایریا میں آپ کو ڈیزی فوڈ سے لے کے فاسٹ فوڈ وغیرہ جو پہلے میں نے آپ کو بتایا ہے وہ یہاں پہ ملیں گے. یہ اٹ سیلف جو ہے ایک انتہائی اچھی چیز ہے یہاں موٹر وے کے اوپر. اور پنجاب پروونس کے بھائی کیا بات ہے, بہت خوبصورت ہے پاکستان کا پنجاب صوبہ, اور گرین بھی ہے اور ڈیولپڈ ہے, ہر سروس ہر سہولت اویلیبل ہے یہاں. انڈے برگر, انڈے والا برگر بھی ملتا ہے. نہیں بھائی جی, بھائی یار کیا آپ کیا خیال ہے یہ جو قیام و توام کے بارے میں, یہ اتنی اچھی جگہ بنی ہوئی ہے یہاں پاکستان میں, موٹر وے کے بارے میں یہ سارا کیا ایکسپیرینس آپ کا کیا رہا ہے؟ یار میں تو بڑھاتا ہوں موٹر وے سے بڑی بہترین قسم کی چیزیں بنی ہوئی ہیں, خاص کر انتظامات جو ہیں ان کے ہیں نا, کہ آپ جو ہے میرے خیال میں 30-40 کلو میٹر کے بعد ایک اچھی جگہ آ جاتی ہے جہاں پہ آپ بیٹھ سکتے ہیں, آرام کر سکتے ہیں, ہر فیسلٹی آپ کو اویلیبل. تھوڑی مہنگی ہے لیکن یہاں پہ صحیح ہے یار, پہنچانے میں بھی ٹرانسپورٹ کا خرچہ آتا ہے, تو بہترین فیسلٹی ہے موٹر وے سے. یہ انڈے والا برگر بھی آپ نے, بس آپ تو چاہ رہے تھے کہ کے ایف سی والا کھایا جائے, ہم نے کہا دیسی ٹائپ. کتنے کا تھا ایک برگر انڈے والا؟ یار میرے خیال میں ایک 90 کا ہمیں ملا ہے ایک بار, ویسے شہر میں 50 تھا. ہاں چلو کوئی بات نہیں ہے. نہیں بوتل جیسا کہ ادھر بھائی
बर्गर के बारे में बताएं, अंडे वाला बर्गर कैसे लगा आपको? नॉर्मल है यार, बस गुजारा है। गुजारा है ना, पेट भरने के लिए सही है, अफाके के लिए काफी है, गुजारे के लिए, पेट भरने के लिए नहीं।